चाय। थैंक यू। इलियासिफ क्या बात है, बड़े बिजी लग रहे हैं आप। इलियासिफ ऐसे इग्नोर तो ना करें। मैं काशिफा से बात करता हूँ, मैं इग्नोर नहीं कर रहा, मैं बात करता हूँ। नॉक नॉक। खैरियत? सॉरी, मैं इग्नोर नहीं कर रहा था। मैं असल में कलाम के इस हिस्से को पढ़ रहा था जहाँ पे पौलुस रसूलों के अमाल में 14वें बाब में ऐसी स्ट्रेटजीज़ बताते हैं कि हम किस तरह बैनुल सकाफ़ती तौर पर अंजील के पैगाम को दे सकते हैं। और काशिफा, मैं ये बात सुनकर कई दफ़ा ज़रूर हैरत अंगेज़ होता हूँ और सोचता भी हूँ कि कई दफ़ा पासबान और कई दफ़ा खुदाम के खादिम जो हैं उनको ये सवाल अपने आप से पूछना चाहिए। और वो बुनियादी सवाल ये है कि जब हम खुदाम यीशु मसीह की इंजील का पैगाम सुनाते हैं तो क्या लोग उन्हें समझ भी पाते हैं या नहीं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही ज़रूरी है। और मैं समझता हूँ कि जब सीखने या सिखाने का अमल आता है तो वहाँ पर अदबी और जो गैर अदबी लोग हैं उनके सीखने का अमल और तालीमात को हासिल करने का अमल या मालूमात को हासिल करने का अमल जो है वो फ़र्क होता है। अगर हम खुदावंद यीशु मसीह की मिसाल देखें, और मेरे सामने एक मिसाल आ रही है, अगर हम मरकस उसका 4 बाब और उसकी 33वीं आयत देखें तो वहाँ हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह जब तालीम दिया करते थे तो वो लोगों के सोच का, लोगों के जहन का ख्याल ज़रूर रखते थे और उनके मुताबिक उन्हें तालीम दिया करते थे। इस आयत में हम देखते हैं कि खुदावंद का कलाम कहता है कि वो उनको इस किस्म की सब मिसालें दे देकर उनकी समझ के मुताबिक कलाम सुनाया करते थे। तो खुदावंद यीशु मसीह बड़े सेंसिटिव थे इस हवाले से कि जब वो कलाम सुना रहे हैं, मुनादी कर रहे हैं, तो लोग उसे वाकई समझ पा रहे हैं या नहीं। इलियासिफ, मैं समझती हूँ कि बैनुल सकाफ़ती तौर पे जब हम भी खुदावंद का कलाम किसी के पास लेकर जाते हैं तो जो सबसे पहली रुकावट आती है वो मुझे लगता है कि सकाफ़ती मुश्किल ही है, जिसे हम कल्चरल बैरियर कहते हैं। और मैं समझती हूँ कि जब हम किसी के साथ खुदावंद का कलाम सुनाने के लिए जाते हैं, कोई जमात है या कोई शख्स है, तो हमें उनके मुतालिक पूरी मालूमात हासिल होनी चाहिए ताकि हम जान सकें कि वो कौन हैं और वो ऐसे क्यों हैं। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो मेरे सामने आती है वो पौलुस रसूल की है कि जब वो क्रॉस कल्चरली जाते थे या बैनुल सकाफ़ती तौर पर खुदावंद का कलाम किसी के साथ शेयर करते थे तो हम देखते हैं कि वो उनके बारे में पूरी मालूमात हासिल करते थे, जानकारी लेते थे, और साथ ही साथ वो इस बात को देखते थे कि उन लोगों को उन कलाम की समझ है या नहीं है, और फिर वो खुदावंद का कलाम इस तरीके से सुनाया करते थे कि वो मौसर साबित हो। बिल्कुल बिल्कुल। और एक और जो हम पैगाम सुनाने में ख़ास तौर पर जब हम क्रॉस कल्चरली कह रहे हैं या बैनुल सकाफ़ती तौर पर कह रहे हैं तो वो एक और रुकावट जो मैं समझता हूँ हमारे सामने आ सकती है वो है लैंग्वेज बैरियर, जिसे हम ज़ुबान भी कहते हैं। काशिफा, रोज़मर्रा की ज़ुबान फ़र्क होती है, तिजारती ज़ुबान फ़र्क होती है, इसलिए हमें ये एहतियात करना चाहिए कि जब हम अंजील का पैगाम सुनाते हैं तो इस तरह और इन अल्फाजों को इस्तेमाल किया जाए कि उन्हें समझ आ सके। मैं आपको मिसाल इसकी इस तरह देना चाहूँगा, जैसे लफ्ज़ नजात जो है, अगर आप किसी तबके को या किसी जमात को लफ्ज़ नजात के हवाले से बताना चाह रहे हैं तो आप देखें कि क्या लफ्ज़ नजात को वो अपनी ज़ुबान में उसी तरह समझ पाते हैं। अगर वो उस तरह उसे नहीं समझते तो अंजील के पैगाम और नजात का मतलब जो अंजील के मुताबिक है वो उसको पूरी तौर पर समझ नहीं सकते। इसलिए लफ्ज़ जो इस्तेमाल किए जाते हैं, जो आप जुमले इस्तेमाल करते हैं, जो आप माशरे के हवाले से चीज़ों को सोचते हैं, वो इस तरह बयान करें कि लोगों को बेहतर तौर पर कलाम की समझ हो। फिर हम एक और जो रुकावट देखते हैं बैनुल सकाफ़ती तौर पर खुदावंद के कलाम को पहुंचाने के लिए या क्रॉस कल्चरली पहुंचाने के लिए, वो ये है जिसे हम कहते हैं अदबी मुश्किल या जिसे हम कहते हैं लिटरेसी मुश्किल, लिटरेसी बैरियर एक्चुअली अंग्रेज़ी में उसे कहते हैं। और ये रुकावट जो है ये बहुत ही अहम है। हमें देखने की ज़रूरत है कि जिन लोगों को या जिस तबके को आप खुदावंद का कलाम सुना रहे हैं उनका अदबी जो मयार है वो क्या है। इलियासिफ, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, और मैं समझती हूँ कि एक पढ़े लिखे इंसान को या जमात को पढ़ाने में, सिखाने में, और एक अनपढ़ जमात और शख्स को सिखाने में फ़र्क होता है। बिल्कुल। और हम देखते हैं काशिफा कि ये जो पढ़ा लिखा तबका है उसमें भी लेवल्स हैं। पता नहीं हमने कभी इसे गौर किया है कि नहीं। मैंने एक स्टडी पढ़ी थी, उसमें मुझे पता चला कि जिन लोगों ने तो हाई स्कूल किए हैं या 12वीं जमात से कम पढ़े हुए हैं उन्हें जो है वो फंक्शनल तालीम याफ्ता कहलाते हैं या अमली तालीम याफ्ता कहलाते हैं। वो लोग जिन्होंने 12वीं जमात तक पढ़ा है या 12वीं जमात से ज़्यादा पढ़ा है उनको जो है ये कहलाते हैं नीम तालीम याफ्ता
یعنی کہ کم تعلیم یافتہ، اور وہ لوگ جنہوں نے گریجویشن یا 14ویں جماعت سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں ان لوگوں کو کہا جاتا ہے اعلیٰ تعلیم یافتہ یا بہتر تعلیم یافتہ۔ اگر ہم ان دونوں میں فرق دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ان کی تھوڑی سی اور اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہوگی۔ پر الیاسف، سیکھنے کا عمل فرق کیسے ہے؟ دیکھیں، سیکھنے کا عمل ان میں فرق اس لیے ہوتا ہے کہ جو لوگ تو زبانی سیکھتے ہیں وہ کہلاتے ہیں اورل کمیونیکیٹرز، عملی طور پر یا زبانی جو سیکھنے والے ہیں، اور وہ لوگ جو پڑھ کر سیکھتے ہیں، یعنی کہ تعلیم یافتہ جو طبقہ ہے جو پڑھ کر سیکھتا ہے، اسے ہم پرنٹ کمیونیکیٹرز جو ہے وہ کہتے ہیں۔ جب ہم بات کرتے ہیں زبانی سیکھنے والے طبقے کی یا اس گروپ کی جو کہ زبانی سیکھنے میں زیادہ آسانی محسوس کرتا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ غیر تعلیم یافتہ ہیں اور یہ زیادہ تر سن کر سیکھنے کا عمل کرتے ہیں، یہ سن کر جو ہے وہ زیادہ بہتر طور پر سیکھنا پسند کرتے ہیں۔ پھر ہم جب پڑھے لکھے طبقے کے سیکھنے کے حوالے سے بات کرتے ہیں یا تعلیم یافتہ طبقے کے سیکھنے کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو یہ وہ طبقہ ہے جو کہ پڑھ کر، تحقیق کر کے، اصولوں کو پر گفتگو کر کے، ڈسکشنز کر کے اس طرح سے یہ سیکھنا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس گروپ کو جو ہے ہم کہتے ہیں تعلیم یافتہ، یا وہ لوگ جنہوں نے گریجویشن یا اس سے زیادہ پڑھیں، انہوں نے پڑھائی کی ہوئی ہے۔ تو الیاسف، آپ ان گروپس کے لیے کیا مشورہ دیں گے کلام سنانے کے حوالے سے؟ جی بالکل، یہ بڑا ایک خاص اور امپورٹنٹ سوال ہے کہ جب ان دو مختلف گروپس کے ساتھ آپ کلام کو شیئر کرتے ہیں یا منادی کرتے ہیں، کلام کو سناتے ہیں، تو ان کے سکھانے میں آپ کا جو منصوبہ ہے یا جو آپ کا عمل ہے یا جو آپ اسٹریٹجی بنانا چاہتے ہیں وہ فرق ہوگی، جس کو ہم نے پولس رسول کی زندگی میں بھی دیکھا تھا۔ اگر آپ پڑھے لکھے طبقے کے ساتھ انجیل کے پیغام کو پہنچانا چاہ رہے ہیں یا سکھانا چاہ رہے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ انہیں انکریج کریں کہ وہ کلام کو صرف پڑھیں ہی نہیں بلکہ اس کی تحقیق بھی کریں، لفظوں کی تحقیق کریں۔ میرے خیال ہو سکتا ہے شاید وہ حقائق کو جو ہے وہ اس میں دیکھیں کہ کیسے سیکھ سکتے ہیں۔ پھر ہو سکتا ہے کہ اس کی زیادہ اسٹڈی کریں، جیسے کلید الکتاب یا قاموس الکتاب کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو انکریج کریں کہ صرف کلام کو سنیں اور پڑھیں نہ، بلکہ آپ اس کی تحقیق بھی کریں۔ پھر جب آپ انجیل کی منادی یا خداوند کے کلام کو ان پڑھ طبقے کے پاس لے کے جاتے ہیں یا ایسے طبقے کے پاس جو کہ کم تعلیم یافتہ ہیں، ان کو آپ انکریج کریں اور ان کو کہانیوں سے سکھائیں، تمثیلوں سے سکھائیں، گیتوں سے سکھائیں، میوزک سے سکھائیں، آرٹ سے سکھائیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان سے وہ زیادہ بہتر طور پر سیکھنے کا عمل کریں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ سن کر نہیں سیکھتے، وہ سن کر بھی سیکھتے ہیں، لیکن جب آپ ان پڑھ طبقے کے پاس خداوند کے کلام کو لے کے جاتے ہیں تو یہ باتیں یاد رکھنی جو ہیں وہ بہت اہم ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی اگر ہم مثال دیکھیں تو جہاں پر بھی وہ ان پڑھ طبقے کے ساتھ یا کم پڑھے لکھے طبقے کے ساتھ خداوند کے کلام کو سناتے تھے تو وہ تمثیلوں کا بہت استعمال کرتے تھے، اور یوں خداوند کا کلام مؤثر طور پر پیش کیا جا سکتا ہے۔ واقعی میں الیاسف یہ بڑی دلچسپ اسٹڈی ہے، اور اب مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ اتنا غور و خوض کس بات پر کر رہے تھے، اور تھینک یو یہ ساری باتیں مجھے بھی سکھانے کے لیے، اور میں چاہتی ہوں کہ جو باتیں آج میں نے سیکھی ہیں انہیں میں آپ کے سامنے دہراؤں۔ بالکل، اور یہ چائے بہت اچھی بنائی ہے۔ تھینک یو۔ بین الثقافتی طور پر انجیل کا پیغام سنانے کے لیے ناظرین کی ثقافت، زبان، ادب اور معاشرتی طرز زندگی کو جاننا بے حد اہم ہے۔ بین الثقافتی طور پر انجیل کا پیغام سنانے میں رکاوٹیں، ثقافتی مشکل، کلچرل بیریئر، زبان، لینگویج بیریئر، ادبی مشکل، لٹریسی بیریئر۔ سیکھنے کے عمل میں 2 طریقے یاد رکھیں: زبان سیکھنے والے اورل کمیونیکیٹرز، پڑھ کر سیکھنے والے پرنٹ کمیونیکیٹرز۔ تعلیم یافتہ کلام کو پڑھ کر، تحقیق کر کے اور حقائق سے سیکھتے ہیں، غیر تعلیم یافتہ کہانیوں، تمثیلوں اور گیتوں کے ذریعے سیکھتے ہیں۔ تو کاشفہ، جو کچھ ہم نے آج پڑھا ہے اور سیکھا ہے، کیوں نہ ہم ان لوگوں کے لیے، ان طبقوں کے لیے دعا کریں کہ جب خداوند کا کلام ایسے لوگوں کو لے کے جایا جائے تو خداوند کا روح ان کی زندگیوں میں کام کرے، ان کی زندگیاں تبدیل ہوں۔ ہمیں ان کے لیے دعا کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ آئیے چھوٹی سی دعا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ ہلیلویا، خداوند تیرا شکر ہو، تیرے نام کی تعریف ہو۔ خداوند تیرے کلام سے اور تیری روح کی باتوں کے حوالے سے ہم نے جو کچھ سیکھا ہے، خداوند تیرا شکر ہو۔ اے خداوندہ، میں دعا کرتا ہوں کہ جب ان لوگوں کو اے خداوندہ تیرے کلام کا پیغام سنایا جاتا ہے، انجیل کا پیغام سنایا جاتا ہے، تو وہ ان کے دلوں پر نقش ہونے والا ہوا ہے۔ خداوندہ تو ہمیں عقل اور دانش دے تاکہ تیری انجیل کا پیغام اے خداوند اس طرح ہم انہیں پیش کریں کہ اے خداوندہ وہ ان کے دلوں پر کام کرے اور تیرا روح جو ہے ان کی زندگیوں کو تبدیل کرے، مسیح کے وسیلے سے، آمین۔